पाकिस्तान की तरफ से जनरल परवेज मुशर्रफ से मुतल्लिक फैसले पर वाज़ेह दो टोक रद्द अमल सामने आया है, जिसमें DGISPR में जनरल आसिफ गफूर ने अपनी स्टेटमेंट में ये कहा है कि खुसूसी अदालत के फैसले पर अफवाज पाकिस्तान में शदीद गम गुस्सा और इज़्तिराब पाया जाता है। जनरल परवेज मुशर्रफ बतौर आर्मी चीफ, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और सदर पाकिस्तान मुल्क की खिदमत कर चुके हैं। जनरल परवेज मुशर्रफ ने 40 साल से ज्यादा पाकिस्तान की खिदमत की है। उन्होंने मुल्क के दिफा के लिए जंगें भी लड़ी हैं। जनरल परवेज मुशर्रफ किसी भी सूरत गद्दार नहीं हो सकते। DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर की तरफ से यह भी कहा गया है कि केस में आईनी और कानूनी तकाजे पूरे नहीं किए गए। खुसूसी कोर्ट के तश्कील के लिए जो कानूनी तकाजे हैं उनको पूरा नहीं किया गया। जनरल परवेज मुशर्रफ को अपने दिफा का बुनियादी हक भी नहीं दिया गया और अदालती कार्रवाई में शख्सी बुनियाद पर तमाम मामला को निपटाया गया है, उजलत में निपटाया गया है और साथ ही तवक्को भी की गई है कि अफवाज पाकिस्तान की तरफ से ये तवक्को की गई है कि जनरल परवेज मुशर्रफ को आईने पाकिस्तान के तहत इंसाफ दिया जाएगा। इसमें वाज़ेह तौर पर एक तो ये कहा गया है कि तवक्को है कि इंसाफ होगा और साथ ये भी कहा गया है कि साबिक सदर जनरल परवेज मुशर्रफ को अपने दिफा का हक नहीं दिया गया। जी ठीक है, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। इस वक्त जनरल गुलाम मुस्तफा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, दिफाई तज्जियाकार हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनरल साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सर, ISPR का ये मौक़िफ़ सामने आया है और जो आज स्पेशल कॉन्फ्रेंस तलब की गई थी उसके बाद ये मौक़िफ़ जारी किया गया है, क्या कमेंट करेंगे आप इस पे? मैं समझता हूँ बड़ा सही मौक़िफ़ है। अगर मैं यहाँ होता तो मैं इससे भी ज़्यादा सख्त ज़ुबान इस्तेमाल करता, क्योंकि आइन और कानून की जो पामाली आज और कल देखने में आई है, शायद इसकी मिसाल पाकिस्तान की तारीख में नहीं मिलेगी दोबारा। हैरान कुन चीज़ है। मैं तो हैरान हूँ इस बात पे कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान हमारे मोहतरम वो कला का जो मसला बना है लाहौर में, वो इंटरफेयर नहीं कर रहा है क्योंकि ये केस हियरिंग में है यहाँ पर हाई कोर्ट में। लेकिन जनरल मुशर्रफ के मामले पर उन्हें 1 महीना पहले बड़े बाजू उठाकर बड़ा ऐलान कर दिया था। हमें तो उसे यकीन था कि हमारा जो अदालती निज़ाम है क्या करने जा रहा है। तो जब इस किस्म की आप फैसले करेंगे तो इस्तराब तो होगा, फिर इस्तराब क्यों ना हो। देखिए, इसमें जो मेरे बदकिस्मती से मेरी जो अदालती निज़ाम है ना सिर्फ ये बहरा वो क्या कहते हैं अंधा है, बल्कि शायद अब इसको बिल्कुल किसी चीज़ में कोई दिमाग भी नहीं है कर रहा इसका। ये 3 नवंबर 2007 को जो हुआ, उन्होंने एक सदर मुल्क की हैसियत से किया, पूरी टीम थी साथ उनके, और उन्होंने कानून इट वॉज हेल्ड इन बेंच, तोड़ा नहीं था कानून। उस वक्त जो आर्टिकल 6 था, उस वक्त ये जुर्म नहीं था। उसके बाद जब ये 18वीं तरमीम में मेरे जो माशाल्लाह पार्लियामेंटेरियन जो कहते हैं जी सबसे सुप्रीम है, उन्होंने चुपके से आर्टिकल 6 में तरमीम की और हेल्ड इन बेंच शामिल किया। 2007 का जो जुर्म था 2010 में उसको जुर्म बनाया गया और फिर 2013 में मुकदमा किया। हैरान कौन बात है, क्या अदालती निज़ाम है मेरा। ये बंदा बड़ एक अजीब किस्म का राजबाड़ा बना के बैठे हुए हैं। एक तरफ आप बगैर सोचे समझे जब ये हुक्म आता है कि भाई कल तफसीली फैसला ही पढ़ रहा था मैं कि यही हमारी जब अदालत में जब डिस्कशन हो रही थी कि मुद्दत का तयन कहीं नहीं किया हुआ, तो हमारे सुप्रीम कोर्ट को कहाँ से इख्तियार मिल गया कि उन्होंने खुद ही ना सिर्फ ये कि चीफ की वो जो मुद्दत मुतयन कर दी, उनको रिटायरमेंट करने का फैसला भी दे दिया, एक्सटेंशन भी दे दी। कमाल की बात है ये। हम कहाँ रह रहे हैं यार, खुदा का खौफ करें। आइन और कानून कहाँ है आपका? ठीक है, हमारे साथ ही रहिएगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हारिस नवाज साहब, फौज बतौर इंस्टीट्यूशन इस केस को कैसे देख रही है? इस पर एक बड़ा सख्त रद्द अमल आया है फौज पाकिस्तान का, क्या कमेंट करेंगे? मैं यही सुबह से बात कर रहा था, फौज पाकिस्तान का बहुत सख्त रद्द अमल होना भी चाहिए था, इसलिए कि ये एक बॉडी ऑफ ट्रुप्स हैं, इट्स अ कमांड, और कमांड के अंदर आप ऐसे डिसीजन नहीं ले सकते जिसमें आपका ट्रुप्स सियाचिन में बॉर्डर पे बैठे शहादतें दे रहे हैं और इधर हमारे आदमी चीफ्स को रेडिक्यूल किया जा रहा है। और फिर एक अदारा ये शो करना चाह रही है कि वी आर द सुपर पावर्स और हमारे आगे कोई भी नहीं है, ना एग्जेक्टिव है ना कोई और है। हर चीज़ जहाँ एग्जेक्टिव फैसला करती है वहाँ स्टे हो जाता है, और चीफ आर्मी स्टाफ की एक्सटेंशन है जो प्राइम मिनिस्टर कहा कि वो भी आप नहीं करने दे रहे हैं। और फिर साथ की एमरजेंसी क्या है कि डेली बेसिस पे सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स हैं, केस को चलाएं। आप गवर्नमेंट कह रही है हम अभी डिले करना चाह रहे हैं, गवर्नमेंट कह रही है हम और बैठक को डालना चाह रहे हैं, एक इंडिविजुअल को आपने एक पोलिटिकली विक्टिमाइज करना चाहते हैं, और उसके बाद जिस तरीके से केस चलाया गया, ना आपने प्रोसिक्यूशन टीम को रिप्लाई करने दे रहे हैं, डिफेंस को खड़ा करने दे रहे हैं। चीफ आर्मी जनरल मुशर्रफ ने
video conference, everybody can see, blind man can see how his condition is so seriously he cannot even speak for 15 minutes, और वो कह रहे हैं कि आके आप स्टेटमेंट दे वरना हम आपको ये कर देंगे। और ये चीफ आमिर साहब, चीफ जस्टिस, आप मुझे बताइए कि वो मुक्का दिखा के सरकास्टिकली कह रहे हैं कि एक्स चीफ के बारे में, एक्स प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के बारे में, डिसीजन इंटेंट उसी दिन पता चल गया था। एंड व्हेन द इंटेंट ऑफ अ जस्टिस इज नोन टू एवरीवन मीन्स इट इज इनजस्टिस। जस्टिस इंसाफ नजर आना चाहिए, होता हुआ आना चाहिए, प्री कंसीव नहीं होना चाहिए। और जिस तरीके से वो हर बात को इजाजत नहीं दे रहे हैं, आपको ऐसी इमरजेंसी क्या है कि आप इसको 2 हफ्ते लेट कर लेंगे? 6 महीने 6 साल पहले लेट हुआ है। आपने 99 के जब एडवोकेट किया था उस वक्त तो कुछ किया नहीं, क्योंकि इस वक्त चौधरी इफ्तिखार थे, सब जजेस शामिल थे, उनको हटाया गया था, इसलिए आप विक्टिमाइज कर रहे हैं। तो जो आप एक क्लैश ऑफ इंटरेस्ट होता है वो एक बहुत ही ठीक नहीं होता, जिसकी वजह से ये सारा कुछ हुआ है। आपको कभी भी क्लैश ऑफ इंटरेस्ट क्लियर नजर आ रहा था, और ये एक जुडिशरी के लिए, इंसाफ के लिए ठीक नहीं है। आई थिंक आज रद्द चीफ आर्मी की तरफ से बहुत सही आया है, आना चाहिए था। इसमें देखें, फौज शहादतें दे रही है, वहाँ के कप्तान शहीद हो रहे हैं, जंग विडोज हो रही हैं, उनको नहीं मालूम कि क्या असल बात है। दे नो कि 2 आर्मी चीफ्स को कोर्ट ने हर वक्त उछाला है, उनको सजाएं दी हैं, और उनके किस तरीके से ऑर्डर किए जा रहे हैं। ये ट्रुप्स की पल्स रिपोर्ट है, विच इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। वी ऑल शुड अंडरस्टैंड कि फंक्शनिंग ऑफ मिलिट्री क्या होती है। दुश्मन ये चाहता है कि पाकिस्तान की फौज और अवाम में जो एक एतमाद है उसको ख़त्म कर लें। रिमेंबर, मिलिट्री इज अ सिंबल ऑफ फेडरेशन। आज फौज कमज़ोर हुई, कल आप देखिए इंडिया कैसे पाकिस्तान की लड़ाई करेगा। खुदा न खासा पाकिस्तान के हिस्से बिखरे करने के लिए उनके नैरेटिव फिफ्थ जनरेशन वॉर पहले ही चल रही है। इन चीज़ों को सोचते हुए हमें इस वक्त अदारों को जोड़ने की ज़रूरत है। इन सब अदारों में हमने रस्साकशी नहीं करनी। ये चीज़ें होती हैं जो कुछ सोचनी चाहिए। अगर एक कॉन्विक्ट नवाज शरीफ को, जो कि सैटरडे वाले दिन उसको अदालत लगा के उनको बाहर भेज दिया गया, और जो कि मुजरिम है, कौम का मुजरिम से मुल्क का पैसा लूट के खा लिया, खून चूस है मुल्क का, उनको वहाँ पर बैठे हुए हैं। एब्सेंशियम में ट्रायल हो ही नहीं सकता। आप नैब में जितने हमारे केसेस, मैं नैब में रहा हूँ, जो भी होता है उसको हम काफ़ी अच्छे वो कोई डॉर्मेंट कर दिया जाता है जब तक एब्सकॉन्डर डजंट कम बैक टू द कंट्री एंड दे पे द ट्रायल। लेकिन जब इनिशिएट हुआ था ये केस हारिस नवाज साहब, तो उस वक्त तो परवेज मुशर्रफ साहब यहीं पे थे। वो तो बाद में मुल्क से बाहर गए थे। उसके बाद 2016 में उन्हें मफरूर करार दिया गया था, और कई दफ़ा कहा जाता रहा कि आप वापस आ जाएं, लेकिन वो तशरीफ नहीं लाए। बयान रिकॉर्ड करने के हवाले से भी उनको उनकी लीगल टीम की जानिब से ये भी कहा जा रहा है कि मिसलीड किया गया, कि खामोश रहने का कहा गया, हालांकि वो बयान देते तो उनके लिए फ़ायदेमंद साबित होता। देखिए, उस वक्त कंडीशन और थी, बट नाउ अभी जिस तरीके से केस चला है, और इसमें वो कह रहे हैं कि नवाज शरीफ मुशर्रफ को दोबारा कहा जा रहा है कि वापस हैं, देन ही वाज नॉट फिट, ही इज वेरी सिक, बल्कि इज फाइटिंग फॉर हिज लाइफ। इस कंडीशन में आपने आके उनको वार्निंग दे रहे हैं, उनको बुला रहे हैं, उनसे वीडियो रिकॉर्ड भी वो नहीं कर सकते। मेरे ख्याल में वो 5-10 मिनट ज़्यादा बोल भी नहीं सकते हैं। ही रिक्वेस्टेड कि कोर्ट वहाँ पे चला जाए, जाके उनके स्टेटमेंट लेने। दिस व्हाट ही आल्सो सेड। ठीक है, इस पर फर्दर भी बात करते हैं। इस्लामाबाद से भी हमारा पैनल हमें ज्वाइन कर रहा है। काशिफ अब्बासी साहब मौजूद हैं, और साबिर शाकिर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। साबिर शाकिर से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। साबिर भाई, अभी एक अहम खुसूसी कॉन्फ्रेंस हुई, उसके बाद जो प्रेस रिलीज उसकी सामने आई है, आप किस तरह से इस पर कॉमेंट करेंगे जो रद्द अमल सामने आया है? देखिए, बड़ा मोहतात सा रद्द अमल है, और उन्होंने एक तो ओनरशिप ली है जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ की, जो आज से पहले ले ली जाती तो ज़्यादा बेहतर था। एक और उसमें दुख और दर्द का इजहार किया है। फिर ये बताया कि जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ आर्मी चीफ रहे, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी रहे, मुल्क के दिफा में उन्होंने जंगें लड़ी, और वो किसी भी सूरत में गद्दार तो नहीं हो सकते। और दूसरा, अगला उन्होंने कहा है कि कुछ बेसिक राइट्स से, बुनियादी हकूक़ वो इग्नोर किए गए हैं, फंडामेंटल राइट्स थे डिफेंस के, सेल्फ़ डिफेंस के। और आगे फिर उन्होंने तवक्को ज़ाहिर की है कि मज़ीद आइंदा इनको इंसाफ मिलेगा। मेरा अपना ख़्याल है कि ये चीज़ें चल रही हैं तकरीबन अक्टूबर 99 से, और ये जो एक रंजिश पाई जाती है हमारे यहाँ इस्लामाबाद और रावलपिंडी के दरमियान, जिसको सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप कहते हैं, ये उसी की अक्कास एक कर रही है प्रेस रिलीज़ भी, और उस फैसले को भी उसी तनाजुर में देखा जा रहा है। तो मेरा अपना ख्याल है कि
बजाय इसके कि ये ओनरशिप पहले ली जाती, अब इस वक्त ली जा रही है। मैं दोबारा वापस आऊँगा, परवेज़ मुशर्रफ साहब अपने डिफेंस में बहुत कुछ कह सकते थे। परवेज़ मुशर्रफ साहब को इस हाल में पहुँचाने वाले वो लोग हैं जो उनको मशवरा देते रहे कि आप अपेयर ना हों, हम हैंडल कर लेंगे, हम मैनेज कर लेंगे, हम ये कर लेंगे, हम वो कर लेंगे। अच्छा, इस पे आगे बात करते हैं साबिर भाई, लेकिन आपके पहले जुमले से मैं जवाब लेना चाहूंगा काशिफ अब्बासी साहब से। काशिफ साहब, आप एग्री करते हैं कि ये मोहतात रद्द-ए-अमल है? उनसे भी बात करेंगे। शेख रशीद, काशिफ हमारे साथ ही रहेगा। अभी शेख रशीद ने हमें ज्वाइन कर लिया, उनसे पहले बात कर लेते हैं। शेख रशीद साहब, क्या आप कमेंट करेंगे इस पर जो रद्द अमल आया है अफवाज पाकिस्तान की जानिब से? कहा जा रहा है कि बहुत गमो गुस्सा पाया जा रहा है और परवेज मुशर्रफ किसी सूरत गद्दार नहीं हो सकते और इंसाफ के तकाजे इस केस में पूरे नहीं किए गए। जी शेख साहब। देखें, इस फैसले से फासले अदारों में बढ़ते जा रहे हैं और ये तलखियां इतनी बढ़ती जा रही हैं कि बड़ा अफसोसनाक है। 3 दफा आइन बच गया, 3 दफा आइन को महफूज रखा गया, 3 दफा आइन को महफूज रखा गया, लेकिन आज जो सजा सुनाई गई है इसमें उनको वो सहूलतें नहीं मिली और अभी उनके पास 30 दिन हैं, अभी उनके पास अपील के लिए 30 दिन हैं। लेकिन जिस किस्म, अगर इस मुल्क का आर्मी का चीफ गद्दार हो सकता है तो इन चोरों, डाकुओं, लुटेरों के बारे में क्या कहना जिनकी जमानतें हो रही हैं। अच्छा शेख साहब, आप समझते हैं कि इस वक्त जो है जो रद्द-ए-अमल आया है वो मोहतात है और जाहिर है कि बर्दाश्त का मुजाहरा किया जा रहा है, क्योंकि जब एक्सटेंशन का मामला सामने आया था उसके अंदर प्रोसीजर की जो मिस्टेक्स थी, एक तासुर ये था कि उनको जानबूझ के उछाला जा रहा है, बुनियाद बनाया जा रहा है और एक इदारे की तस्दीक हो रही है। आप अग्री करते हैं इससे? देखें, इस वक्त सारी फौज कमांड एंड कंट्रोल, सारी कमांड एंड कंट्रोल कमर जावेद बाजवा के पीछे खड़ी है। ठीक है, किसी को गलतफहमी नहीं होनी चाहिए और बड़ा तल्ख रिएक्शन है, बड़े सख्त उनके जज्बात हैं कि वो लोग जिन्होंने ये सारे काम अपने मकसद, ये सारे सियासतदान GHQ के गेट नंबर 4 की पैदावार, कहाँ था नवाज शरीफ जब ज़िया-उल हक था, कहाँ था जुल्फ़िकार अली भुट्टो जब अयूब खान था, ये सारे फौजी नर्सरियों की पैदावार जो है, आज फौजियों के बारे में ऐसा फैसले करेंगे तो इसका रिएक्शन का खतरे का एहतमाम हो सकता है। और ऐसे आलम में जबकि पाकिस्तान के पड़ोस में 20 करोड़ मुसलमानों की शहरियत का केस जो है वो आसमान पे पहुंच रहा है, कश्मीर पे जुल्म सितम अपनी मंजिल के टॉप पीक पे जा रहा है, ऐसे आलम में अपनी पाक फौज के बारे में इस किस्म की बातें करना और इस किस्म के रवैये इख्तियार करना, मैं समझता हूँ दानिशमंदी नहीं है। इस फैसले से मैं एक लाइन की स्टेटमेंट देता हूँ कि इस फैसले से फासले 2 अदारों के दरमियान बढ़ रहे हैं। सर, ये जो अभी रद्द-ए-अमल सामने आया है, इसके बाद आगे क्या होता देख रहे हैं? फैसला आया, उसके ऊपर अभी रद्द-ए-अमल आया, व्हाट्स नेक्स्ट? देखें, मैं आपसे सिर्फ एक अर्ज करता हूं, जो आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के बारे में हुआ उस पर भी बड़ा रिएक्शन था और ये कोई पहली बार नहीं हो रही थी एक्सटेंशन। ये कोई कियानी ने भी एक्सटेंशन ली और लोगों ने भी ली, सब लोगों ने एक्सटेंशन ली। जिस तरह एक्सटेंशन को ब्रेकिंग न्यूज दिए गए वो पसंद के तौर पर नहीं देखा गया और आज जो ये फैसला आया है इससे फासले बढ़ रहे हैं और ये बड़े अहम फैसले तो अब शेख साहब, जो एक दरमियान में हुकूमत की जानिब से नैरेटिव लिया गया था कि जो दीगर अफराद हैं जिनमें जाहिद हामिद साहब जो उस वक्त वजीर कानून थे, इसके साथ शौकत अजीज साहब जो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे और अब्दुल हमीद डोगर साहब जो चीफ जस्टिस है, उनसे मुतालिक भी कहा गया था कि इनका नाम भी एडर्स एंड अबेटर्स में शामिल किया जाए, मुकदमे में नामजद किया जाए, ये भी मुल्जिमान है, होना चाहिए। मैं तो लेटेस्ट सूरत हाल पे बात कर रहा हूँ, मैं केस के तज्जिए पे बात नहीं कर रहा। अच्छा, मैं केस के हालात वाकया अपना हल्का कॉन्स्टिट्यूंसी को देखकर ये बात कर रहा हूँ कि बड़ा सख्त रिएक्शन है और मैं जिस हल्के का नुमाइंदा हूँ उस हल्के में सख्त किस्म की रिजेंटमेंट है। पिंडी में ही है ना सर आपका हल्का?
آف کورس میرا حلقہ جو ہے سارا GHQ ہے, میرا حلقہ سارے 5 کی 5 عسکری ہیں, میرا حلقہ پاکستان ایئر فورس ہیڈ کوارٹر ہے, میرا حلقہ 10 کور ہے, یہاں سے میں ووٹیں لیتا ہوں. یہ میری کانسٹیچوئنسی ہے. اچھا, اور ان سب جگہوں پہ جو باتیں اور جو جذبات ہیں وہ مناسب نہیں ہیں, اور جو ملکی سیاسی حالات ہیں کہ سارے چوروں, ڈاکوؤں, لٹیروں کو آپ چھوڑے جا رہے ہیں, اور جس طرح انہوں نے جیلیں کاٹی ہیں, جب تاریخ لکھی جائے گی تو بتائیں گے کہ کس طرح مزے کی انہوں نے جیلیں کاٹی ہیں. اور ہر وہ قیدی جس نے اس خزانے کو لوٹا ہے اس کی ضمانت ہو جائے, اور ہر وہ انسان جس نے ملک کے لیے جنگ لڑی ہو, قربانی دی ہو, اسے سزائے موت کا حکم ہو جائے, پھر یہ بیل جو ہے مڈیر نہیں چڑھے گی. اس میں بہت سارے مسائل پیدا ہوں. اچھا شیخ صاحب, جس طرح سے پرویز مشرف کہہ رہے ہیں کہ مجھے سنا نہیں گیا اور سنے بغیر فیصلہ دیا گیا, ان کے وکیل بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تعاون کیا ہر طرح سے لیکن ہمیں سنا نہیں گیا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے یک طرفہ فیصلے معاملات کو کس طرف لے کر جا سکتے ہیں؟ دیکھیں, ابھی تو انہوں نے جو بات اخلاقی اور آئینی اور قانونی سطح پہ دی جا سکتی ہے کہ ابھی 30 دن تک ان کی اپیل ہو سکتی ہے. یہ سپریم کورٹ میں کیس جائے گا اور یہ بھی ایک بڑا ایشو بن جائے گا. اچھا شیخ صاحب, ایک چیز ہم کہتے ہیں کہ پنڈی اور اسلام آباد کی رنجش کا تذکرہ کیا جاتا ہے, تو یہ رنجش کو کیا نام دیں گے آپ, اگر ہے یہ رنجش؟ ابھی تو رنجش نہیں ہے, ابھی تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں پہ افسوس, اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں نفرت نہیں ہے لیکن افسوس کا اظہار ہے, اور یہ یونانی افسوس کا اظہار ہے. اچھا شیخ صاحب, یہ بتائیے گا کہ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے جس طرح سے ہاتھ اٹھا کر اشارہ کیا تھا مکہ دکھا کے, آپ کو لگتا ہے کہ چیف جسٹس کے شایان شان ہے اس طرح سے کرنا, ایسا کرنا چاہیے تھا؟ کس نے اشارہ دیا تھا؟ کون؟ نواز شریف وہاں ڈارچسٹر ہوٹل سے ایز اے فنانس منسٹر, ایکسائز منسٹر بھاگ کے آیا تھا لندن سے, اور تحریک انصاف کو چھوڑ کے, تحریک استقلال کو چھوڑ کر اس نے ایکسائز منسٹر بنا تھا ضیاء الحق کا. یہ آپ بات اگر جائیں گے تو اس سارے میدان میں ساروں کی اگر آپ کیا دیکھیں, اب ان کی سیاسی سی وی دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ سب ماشاءاللہ کے گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہیں. کسی ایک سیاستدان کا نام لکھیں, مجھے بتائیں جو GHQ کے گیٹ نمبر 4 کی پیداوار. اچھا, تو اس سچویشن میں شیخ صاحب حکومت کہاں کھڑی ہے؟ ظاہر فیصلہ آیا ہے, امپلیمنٹیشن حکومت کا کام ہے, تو اب حکومت کیا کرے گی اس سارے معاملے پر؟ اب حکومت نے کوشش کی کہ اس فیصلے میں دیکھیں, یہ تو پرائم منسٹر آ کے فیصلہ کریں گے, جو اس کا فیصلہ ہوگا وہ حکومت کا فیصلہ ہے. شیخ صاحب, آپ تو مشورے بھی دیتے ہیں, ظاہر ہے آپ کی پیش گوئیاں بھی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں, تو ظاہر ہے کچھ سوچا ہوگا آپ نے کہ یہ کہنا ہے میں نے پی ایم صاحب کو کل تشریف لائیں گے. تو جو میں نے آپ کو باتیں کہہ دی ہیں, پی ایم صاحب بہت میڈیا سنتے اور دیکھتے ہیں, ان تک شام تک پہنچ جاتا ہے جو باتیں میں نے کی ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس فیصلے کا بڑا ریئیکشن ہے, اور اس سے زیادہ ہے جو قمر جاوید باجوہ کی ایکسٹینشن پہ ہوا تھا. اچھا, ریئیکشن یہاں پر تو پاک فوج کی جانب سے آیا ہے, لیکن سیاسی حکومت کیا ریئیکشن دے گی اس فیصلے پر؟ دیکھیں, پاک فوج اور سیاسی حکومت میں کوئی زیادہ فاصلہ نہیں. یہ پہلی سیاسی حکومت ہے جس کی اور پاک فوج کی لائن اور لینتھ ایک ہے, اور جو دو پہیوں کی صورت میں بہتر تعلقات کے ساتھ چل رہے ہیں. سر, تو ادارے تو سارے ظاہر ہے کہ عدلیہ بھی ہے, فوج بھی ہے, حکومت بھی ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ عدلیہ ایک پیج پہ نہیں ہے؟ دیکھیں, عدلیہ کی صورتحال جو ہے, میں اس پر تھوڑے دنوں کے بعد تبصرہ کروں گا. نئے چیف جسٹس صاحب آ رہے ہیں, 21 تاریخ کو وہ حلف اٹھا رہے ہیں, ممکن ہے میں اس تقریب میں خود بھی جاؤں, اس کے بعد تبصرہ کروں. چلیں ٹھیک ہے, بہت شکریہ. شیخ رشید احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. کاشف عباسی صاحب, سر پہلے تو شیخ صاحب کا جو موقف رہا اس پہ آپ تھوڑا سا اپنا تجزیہ پیش کیجئے. دیکھیں, شیخ صاحب کے موقف پہ میں کیا تجزیہ دوں گا. ایک تو آپ نے ہمارے دونوں ہاتھ بھی باندھ دیے. مسئلہ یہ دیکھیں, شیخ صاحب نے جو بات کہی ہے فیکچولی تو بات کریکٹ ہے. عموماً ISPR اپنا ریاکشن اس طرح نہیں دیا کرتی کسی عدالتی فیصلے پر. یہ ممکن ہے کہ شاید پہلی دفعہ ایسا ہو کہ اس طرح کا ریاکشن سامنے آیا ہو. اس ISPR کی ریلیز کے 2 حصے ہیں. ظاہر ہے ایک تو وہ پین اور اینگوش کی بات کر رہے ہیں, اضطراب اور جو دکھ ہے فوج میں, اور یہ بھی کہ کیا ان کو آربیٹریٹر کہنا چاہیے تھا, اور دوسرا ڈیو لیگل پروسیس کے بارے میں. اب مسئلہ یہ تھی کہ کوئی اتنا آسان سوال نہیں ہے جو آپ پوچھ رہے ہیں, کیونکہ میرے سامنے آئین بھی پڑھا ہے اور یہ DG ISPR صاحب کی پریس ریلیز بھی پڑھی ہے.
اس میں بھی آئین نے پاکستان کے اوپر رکھا ہوا ہے آپ نے. جو نیچے رکھ دیتا ہوں یار, سامنے برابر تو رکھنے کی کوشش کریں نا. نہیں برابر نہیں, میں آئین کو اوپر رکھتا ہوں, میں کیوں اس کو برابر رکھوں. لیکن مسئلہ یہ کہ دیکھیں ہائی ٹریزن کا قانون تو خود اس آئین میں موجود ہے. یا تو کوئی ایسی, میں اگین ود آل ڈیو ریسپیکٹ سے, کہ قانون تو ہے, یہ کوئی غیر قانونی فیصلہ تو نہیں ہے, کوئی غیر آئینی فیصلہ نہیں ہے. اب اس میں ڈیفینس کا بھی مسئلہ ہے کہ ڈیفینس کیا ٹھیک طریقے سے لی گئی, اس کیس کو کیا ٹھیک طریقے سے چلایا گیا. وہ ایک اب کاشف صاحب جو یہ موقف ہے کہ سنا نہیں گیا, سنا نہیں گیا, آپ اگری کرتے ہیں اس سے؟ دیکھیں جی کتنا عرصہ ہو گیا اس کیس کو چلتے ہوئے. مسئلہ یہ ہے کہ پرویز مشرف صاحب اب تو جی 6 سال سے زائد عرصہ ہو گیا, ان کو متعدد بار موقع بھی دیا گیا تھا, لیکن ہی از انویل. اب یہ بات بھی ظاہر ہے میں کوئی نئی خبر نہیں سنا رہا, جو ان کی ویزیبل کنڈیشن ہے, فزیکل کنڈیشن ہے, وہ کوئی اتنی اچھی, کم از کم ریسنٹ پاسٹ میں اتنی اچھی نہیں ہے. لیکن جب شروع میں پاکستان چھوڑ کے گئے تھے اس وقت بھی ایک موقع تھا ان کے پاس یہ کرنے کا. بٹ آئی کین انڈرسٹینڈ دی آرمیز ریئیکشن. میں اگر آپ یہ کہیں کہ مجھے سمجھ نہیں ہے اب یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے, وہ ایک علیحدہ بحث ہے, لیکن مجھے سمجھ میں آ رہی ہے فوج کا ریاکشن. اچھا ایک چیز یہ بتائیں کاشف بھائی, اسی پہ ذرا سا مجھے ایکسپلین کیجئے گا, یہ آج جو ریاکشن آیا ہے آپ کے خیال میں, ظاہر ہے کہ کیس چلتا ہے تو اس کا ایک منطقی انجام ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے. ہائی ٹریزن کیس, اس کا منطقی انجام سزائے موت ہی دکھائی دے رہا تھا کہ یہی فیصلہ ممکنہ طور پر عدالت سنا سکتی ہے. اگر شروع میں ہی اس حوالے سے بیان دے دیا جاتا, یا جو آج موقف آیا وہ پہلے دے دیا جاتا, تو یہ کیس ہو سکتا ہے آگے پروسیس ہی نہ ہوتا, یا حکومت دائر ہی نہ کرتی. نون لیگ کی حکومت تھی اس وقت, اگر ایسا کر دیا جاتا. نہیں ایسا تھوڑی ہوتا ہے. اس طرح دیکھیں بیانات سے کو کیسز کے دائر ہونے کا تو تعلق نہیں. آپ کو یاد ہوگا یہ کیس دائر کیسے ہوا تھا. اس وقت کی وفاقی حکومت کیس دائر نہیں کرنا چاہتی تھی, ٹھیک ہے, اور یہ انہوں نے پبلکلی کہہ بھی دیا تھا مسلم لیگ نون کی طرف سے کہ جناب ایک طرف گھر کو آگ لگی ہو, دوسری طرف نل کا خراب, تو آپ گھر کی آگ بجھائیں گے, نل کے ٹھیک کرائیں گے, مطلب یہ کیس نل کا خرابی کا کیس ہے, ہم نہیں کرنا چاہتے. آپ کو یاد ہوگا افتخار چودھری صاحب کی عدالت نے حکومت سے اس وقت یہ سوال پوچھا تھا کہ کیا آپ یہ کیس دائر کرنا چاہتے ہیں یا نہیں. اس وقت حکومت کو یہ مشکل پڑ گئی تھی کہ انکار بھی نہیں کر سکتے تھے, ظاہر اقرار کے علاوہ ان کے پاس آپشن ہی کوئی نہیں تھا اس وقت یہ کیس دائر کرنے کا. تو ان کو ایک لحاظ سے گن پوائنٹ کے اوپر یہ کیس انہوں نے دائر کروایا افتخار چودھری صاحب نے پرویز مشرف صاحب کے خلاف آرٹیکل 6 کا. اب دیکھیں یہ اختیار حکومت کا تھا, ایک طرف یہ بھی ہے, میں جی اختیار یہ شاید اس کیس میں شاید یقیناً اگر وفاقی حکومت نہ چاہے تو آرٹیکل 6 کا مقدمہ سو موٹو یا کسی اور صورت میں درج ہو ہی نہیں سکتا. اس میں کاشف ایک بات بتاؤں کہ دیکھیں یہ پہلے دن سے ہی اس وقت وفاقی حکومت تھی نواز شریف صاحب کی, تو یہ ان کی ملی بھگت سے ہوا تھا. میں آپ کو بتا دوں افتخار چودھری صاحب نے کہا تھا کہ میں آپ کو نوٹس بھیجتا ہوں, توہین عدالت کی کارروائی کی دھمکی دوں گا. اس وقت کے وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب جو آج کل بہت لاڈلے ہیں, وہ اپیئر ہوئے تھے کورٹ میں اور انہوں نے یقین دہانی کروائی تھی کہ جناب بالکل ہم یہ کرتے ہیں. یہ افتخار چودھری اور نواز شریف دو بندوں کی ذاتی رنجش تھی, اور اسی لیے صرف نواز شریف صاحب صرف پرویز مشرف صاحب کے خلاف کیس رجسٹر کروایا گیا. وہی لاء منسٹر ان کی کابینہ میں بیٹھے تھے زاہد حامد صاحب, اور زاہد حامد صاحب کو نہیں کیا گیا. کیا پرویز مشرف صاحب نے یہ جو آرڈر پڑھ کر سنایا تھا کیا انہوں نے خود ہاتھ سے لکھا تھا؟ 3 نومبر کی ایمرجنسی جو ہے یہ زاہد حامد صاحب تھے, اس وقت کے وزیر اعظم, اس وقت کی کابینہ, اس وقت کے پارلیمنٹیرین. آدھی کابینہ اس میں سے نواز شریف صاحب کی کابینہ میں شامل تھی, اور وہی کابینہ کے کچھ ارکان آج عمران خان صاحب کی کابینہ میں شامل ہیں. تو انجوائے تو کیا ساروں نے برابر اقتدار, مزے لوٹے ٹکا کے, اور جب آیا پھندے کی باری تو اس میں ساروں نے مل کے دے دیا جناب پرویز مشرف صاحب اکیلے نے یہ کام کیا ہے. یہ کوئی گولی تو ماری نہیں کی تھی کسی کو کہ پسٹل اٹھایا اور ایک گولی مار دی اور وہ قتل ہو گیا. یہ تو باقاعدہ پراپر ایک پروسیجر ہوا تھا, اور اس کے بعد یہ ہوا تھا. اگین میں یہ کہوں گا کہ یہ مقدمہ جو ہے یہ اگین وفاقی حکومت دوبارہ اس طرف جائے. وفاقی حکومت کے پاس ہی ابھی بھی اختیار ہے, یہ کیس ریمانڈ ہو سکتا ہے. ایسی اس میں کوئی وہ بات نہیں ہے کہ یہ ڈیتھ سینٹینس ہو گئی ہے تو اس کے بعد ہم یہ کریں. لیگل وے ابھی بھی موجود ہے. جی ہاں, ہو سکتا ہے, ٹھیک ہو گیا. لیکن انڈو تو صابر صاحب ہو سکتا ہے, ظاہر ہے آگے تو بہت لمبا پروسیجر موجود ہے اس کا, ظاہر ہے وہ سارے پروسیجرز فالو ہوں گے. لیکن یہ جو سمبولکلی آپ دیکھیں یہ ریاکشن آیا, اگر سب کو پتا ہے کہ شاید یہ کیس اتنا لمبا چلے گا کہ سال تک اس کا فیصلہ نہ آئے,
لیکن سمبولکلی اس کی بڑی اہمیت ہے جو آج فیصلہ آ گیا. دیکھیں ایک آرمی چیف کو غدار ڈکلیئر کر کے ان کو سزائے موت کی سزا سنائی گئی. یہ جو لائن ہے یہ اٹ سیلف ایک بہت سخت ایک فیصلہ, سخت تو نہیں, ایک ہی فیصلہ ہے. ہائی ٹریزن میں تو اور کوئی فیصلہ بھی نہیں ہے. سو مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو سمبولکلی جو چیز ہو گئی ہے اس کو تو انڈو نہیں کیا جا سکتا. معاشی دہشت گرد کاشف غدار ہیں. میں آپ سے میں اس پہ تو بالکل ڈس ایگری نہیں کر رہا. یہی میں پوچھ رہا ہوں نا کہ اسپرٹ آف دا کانسٹیٹیوشن کچھ اور بھی ہے. ہاں, معاشی دہشت گرد کیا وہ غدار, ان کو غدار نہیں کہا جاتا جبکہ یہ 3 نومبر کی ایمرجنسی اور اس میں یہ اتنا بڑا فیصلہ اور وہ بھی صرف ایک بندے کے خلاف. اصل چیز یہ ہے. اچھا صابر بھائی, یہ جس طرح سے فیصلہ آیا ہے, اگر آپ اس کے اندر دیکھیں اشفاق ایک سیکنڈ, اس میں اگر آپ دیکھیں, اگر آپ صرف آئین کی اسپرٹ کو بھی دیکھیں کہنا کیا چاہ رہا ہے آئین, تو صرف اس شخص کے لیے سزا نہیں ہے ہائی ٹریزن کی جو آئین توڑتا ہے, ان لوگوں کے لیے بھی سزا ہے جو ایڈ یا بیٹ کرتے ہیں, یعنی جو معاونت کرتے ہیں اس توڑنے میں. بٹ اگین ہیونگ سیڈ دیٹ, مسئلہ یہ ہے کہ آرٹیکل 6 اسی آئین کا حصہ ہے. انہی عدالتوں میں جن میں بہت سے ججز, اعلیٰ عدلیہ کے ججز موجود تھے, انہوں نے اس آئین میں ترمیم کا اختیار پرویز مشرف صاحب کو دیا تھا. آپ کو یاد ہوگا ایک ایسا حکم سنایا تھا. افتخار چودھری صاحب خود تھے جی, اور بھی تھے. افتخار چودھری صاحب تھے, ارشاد حسن خان صاحب تھے, شیخ ریاض صاحب تھے, منیر شیخ تھے, جسٹس ناظم حسین صدیقی صاحب تھے اور جسٹس بشیر جہانگیر صاحب تھے, اور بہت سے ججز نے اس ٹائم پی سی او کے تحت حلف بھی اٹھائے. مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت جب آپ کو یہ موقع ملا تھا, پرویز مشرف صاحب کے پاس اختیار تھا, آرٹیکل 6 ختم کر دیتے آئین سے. دیکھیں مسئلہ یہ کہ چیز آئین میں موجود ہے, ایک قانون موجود ہے, اب اس کا استعمال ہو گیا ہے. اب ناؤ وی آر ریئیکٹنگ. دس از اندر ریالٹی آف پاکستانی پالیٹکس کہ ہم اب ریئیکٹ کر رہے ہیں جب کہ یہ چیز آئین کے اندر موجود تھی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس ملک میں خرابیاں تو آئین کے ساتھ. آپ کو یہ لگتا ہے کہ سلیکٹڈ انصاف ہوا ہے صرف پرویز مشرف کے خلاف ہی, مطلب یہ کیس کا فیصلہ آیا اور باقی لوگوں کو چھوڑ دیا گیا؟ باقی لوگوں کو شامل ہی نہیں کیا گیا, چھوڑنا تو دور کی بات ہے. باقی لوگوں کے خلاف تو ایف آئی آر ہی نہیں کٹوائی گئی. صرف پرویز مشرف صاحب اکیلے تنے تنہا تھے 3 نومبر 2007 کو جو اس معاملے کو جب اٹھایا گیا تو 3 افراد کے نام دیے گئے, کابینہ کا نام لیا گیا, تو اس پر عدالت کی جانب سے کہا گیا تو پھر تو کل کو حکومت لے آئے گی کہ کور کمانڈرز کا نام بھی شامل کریں, گورنرز کا نام بھی شامل کریں, کیونکہ مشاورتی پروسیس میں تو سارے شامل تھے. مقدمہ نیا دائر کرنا پڑے گا. سر 3 نومبر 2007 اگر ہم پیچھے نہ جائیں, 3 نومبر 2007 پہلے تو اس ماحول میں جائیں نا. 3 نومبر 2007 کو ملک میں کیفیت کیا تھی؟ میں وہی کہہ رہا ہوں کہ پرویز مشرف صاحب اگر آئیں, اپنا بیان سٹیٹمنٹ ریکارڈ کرواتے, وہ بخیے ادھیڑ سکتے تھے کہ 3 نومبر 2007 کو اس وقت کی حکومت کے خلاف باقاعدہ طور پہ سازش ہو رہی تھی, وایا افتخار چودھری ہو رہی تھی. افتخار چودھری صاحب پریزیڈنشل الیکشن رکوانا چاہتے تھے اور ہر صورت میں رکوانا چاہتے تھے. اسی رات پھر 7 ممبرز بینچ نے فیصلہ کیا, 3 نومبر 2007 کی ایمرجنسی سسپینڈ ہوئی, اور ساتھ ہی اس کورٹ آرڈر میں لکھا ہے تمام گورنرز, وزرائے اعلیٰ, پرنسپل سیکرٹری, اسٹاف افسر, ساروں کو کہا ہے کہ وہ 3 نومبر 2007 کی ایمرجنسی پہ عمل نہیں کریں گے, لیکن ان سب نے عمل کیا. اسی کورٹ آرڈر کو لے لیں, وہ بھی افتخار چودھری صاحب کا لکھا ہوا ہے, لیکن افتخار چودھری صاحب نے بھی اور نواز شریف صاحب نے بھی, دونوں نے وہی کام کیا جو ایک ذاتی رنجش کی بنیاد پہ کیا جاتا ہے. اور وفاقی حکومت نے بجائے اس کے کہ آرٹیکل 6 میں سارا مینشن ہے, وہ پوری لسٹ آتی, وہ کوئی 300-400 کچھ لوگ بنتے ہیں جن کے خلاف یہ مقدمہ چلتا ہے, سارے جاتے, ہتھ کڑیاں لگتی, سب کورٹ روم میں جاتے, تو پتہ چلتا کہ واقعتاً اکاؤنٹیبلٹی ہو رہی ہے اور یہ میرٹ پہ ہو رہا ہے سب کچھ. اس وقت کی وفاقی حکومت نے بھی یہی کیا, جہاں کورٹ میں 6 سال سے ہے. میں اگین یہی کہہ رہا ہوں کہ پرویز مشرف صاحب آتے, آ کر وہ اپنا مقدمہ لڑتے تو بہت اچھا لڑ سکتے تھے اور باقیوں کو بھی ساتھ لے کے آتے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس کیس میں بہت زیادہ مصلحت پسندی سے کام لیا گیا اور ان کو یہی مشورہ دیا جاتا رہا کہ آپ خاموش رہیں, آپ خاموش رہیں اور آپ خاموش رہیں اور آپ دبئی میں قیام کریں. وہ آنا چاہتے تھے, لیکن اب واحد حل ہے سپریم کورٹ کی طرف رجوع کرنے کا.
ٹھیک ہے، اس پر مزید بھی گفتگو کرتے ہیں. آپ کو بتائیں کہ اٹارنی جنرل فار پاکستان نے بھی اس پر اپنا ریاکشن دیا ہے. انور منصور خان کہتے ہیں کہ سابق صدر مشرف کے خلاف فیصلے کو غیر انسانی اور غیر قانونی قرار دیا. انہوں نے AR نیوز سے بات کرتے ہوئے کیا کہا، آئیے سنتے ہیں. یہ ایک بڑا ایک انلیگل اور ایکشن ان لافل اور ان کانسٹیٹیوشنل ایکشن ہے. میرے خیال میں ایک ان ہیومن فیصلہ ہے یہ، جو نہیں ہونا چاہیے. یہ فیصلہ جو ہے یہ بہت نامناسب ہے، قانون کے مخالف ہے، کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کیا ہے. بھی ڈیٹیل تو نہیں آئی ہیں اور ظاہر یہ لگتا ہے کہ بہت جلدی میں کوئی چیز لکھی گئی ہے. جب پرویز مشرف صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم اسٹیٹمنٹ دینے کو تیار ہیں، تو بغیر ان کے اسٹیٹمنٹ لیے ہوئے آپ نے فیصلہ کیسے کر دیا؟ یہ آپ کو پتا بھی تھا کہ جب کہ جنرل مشرف جو ہے وہ اس وقت بیڈ ریڈن ہے. ہم کمپلیننٹ ہیں، یوزولی کمپلیننٹ فیل نہیں کر سکتا، مگر اگر مشرف صاحب اپیل کریں گے تو ہم اس لیگل ایشو کو ریز ضرور کریں گے. تو گورنمنٹ جو ہے وہ کبھی بھی الاؤ نہیں کرے گی کہ بغیر فیئر ٹرائل کے کسی کو سزا ہو. تو اس لیے ہم ضرور یہ کہیں گے کہ کانسٹیٹیوشن کے حساب سے یہ غلط ہے. اور ابھی آپ کو اسلام آباد، جہاں پر پرویز مشرف صاحب کے وکلاء اس وقت پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور سلمان صفدر صاحب گفتگو کر رہے ہیں. ان سے ضرور ٹیلی ویژن پروگرامز میں ان کا تبصرہ